अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आप लोगों का दिन माशाल्लाह शुरू हुआ है, जिस नेक मकसद के लिए आप घर से निकल रहे हैं। जिस काम के लिए घर से निकल रहे हैं, अल्लाह ताला की ज़ात उसमें बरकत अता फरमाए, सेहत कामला अता फरमाए, खुश रहें, आबाद रहें। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। एक रिक्वेस्ट, आप लोग हमारा जो चैनल है इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें और आखिर में जो आपसे सवाल पूछा जाए उस पर कमेंट्स ज़रूर करें, ताकि हम लोग उस पर डेफिनेट उसे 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 देख कर अगला वीलॉग बनाने में ज़रा थोड़ी हमें मदद मिले और आपकी राय जो है वो भी हम तक पहुंच जाए। दोस्तों, जस्टिस उमर बंदयाल साहब आखिरी वक्त में काफ़ी एक्टिव हो चुके हैं, चूंकि उनकी रास्ते में जो रुकावटें थी, ज़ाहिर रुकावटें थी, वो बड़ी हद तक दूर हो चुकी हैं। हुकूमत जा चुकी है, उनको रोकने टोकने वाला कोई नहीं है। उन्होंने दूसरे फरीक की गैर मौजूदगी में जंग शुरू कर दी है और पार्लियामेंट के बनाए गए कवानीन को चैलेंज करना शुरू कर दिया है। अब दूसरा फरीक क्योंकि सामने मौजूद ही नहीं है, आपको जवाब देने के लिए सामने से कोई मौजूद ही नहीं है, तो फिर आप जो मर्जी करते जाएं। और इस टाइम यही किया जा रहा है जो इस वक्त चीफ जस्टिस साहब हैं उम्र अता बंदयाल साहब से, कि उनको पता है कि मेरे सामने कोई चीज़ ही नहीं है, मैं जो मर्जी करता जाऊं, जिस तरह मर्जी करता जाऊं, मैं मुझे कोई पूछने वाला नहीं है, मेरा कोई कुछ बिगाड़ने वाला नहीं है, तो मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा, मैं जो मर्जी करता जाऊं। वो ऐसा कर रहे हैं। इस टाइम वो नज़र आ रहा है कि उम्र अता बंदयाल साहब हैं, वो हमें लग रहा था कि सोशल मीडिया पे हम कह रहे थे कि उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। हम कह रहे थे कि जी उनको आई डोंट नो, मतलब बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो उनके बारे में कही जा रही थी, लेकिन मेरे ख्याल में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो दोबारा क्या उसे कहते हैं कि ताज़ा दम होकर तशरीफ़ ले आए हैं। बंदयाल साहब ने असम्बली तहलील होते ही जज इस्लाहत बिल उड़ा दिया था। अब नैब तरमीमी बिल के खिलाफ दरखास्तें समाअत के लिए मंजूर कर दी हैं। ये तो तय है कि बंदयाल साहब कुछ ऐसा करना चाहते हैं जिससे मसाइल पैदा हों या मामलात फिर खराबी की तरफ जाएं। लेकिन मैं समझता हूं कि चीफ साहब बिस्मिल्लाह करें, कल के करते आज करें, आज के करते अभी करें, फिर देखें उनके लाडले इमरान खान के साथ क्या होता है। क्योंकि ये तरमीमी बिल इमरान खान को बहुत रिलीफ फराहम कर रहा है। अगर कानून खत्म हो गया तो फिर इमरान खान साहब का 90 दिन का जिस्मानी रिमांड लिया जाएगा और चेयरमैन नैब के बेबहा इख्तियारात जो पहले थे वो फिर बहाल आ जाएंगे और अलकादर ट्रस्ट में फिर इमरान खान साहब हमें बचते नजर नहीं आ रहे, क्योंकि जाहिर है नैब केस उनके सामने है। तो फिर उसमें इमरान खान साहब को जो झगड़ा लगना है ना, वो चीफ जस्टिस साहब को सोते भी इमरान खान की चीखें सुनाई देंगी कि ये चीखों की आवाज़ कहाँ से आ रही है, और उनको घर वाले बताएंगे कि सौ जाओ, इमरान खान की चीखों की आवाज़ आ रही है क्योंकि नैब वाले दे घर गए ने। बंदयाल साहब ने ये केस इसलिए लगाया है कि इनको लगता है कि नए तरमीमी बिल के जरिए पीडीएम केस खत्म हुए, शहबाज शरीफ के केस खत्म हुए, लेकिन हकीकत कुछ और है, जिससे चीफ जस्टिस साहब को मायूसी होगी। हकीकत यह है कि शहबाज शरीफ के तमाम केसेस नैब के इसी कानून के तहत खत्म हुए जो इमरान खान के दौर में था। शहबाज शरीफ ने एक रत्ती बराबर भी नए कानून के मुताबिक फायदा नहीं उठाया। ये केसेस तो दर हकीकत पुराने चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल के जाने के बाद खत्म हुए थे, क्योंकि उन्हें अपनी वीडियो का डर था, इसलिए वो इमरान खान के इशारों पर नाचते रहे और मुखालफिन के खिलाफ झूठे केस बनाते रहे। उसमें तो मेरे ख्याल में आप लोगों को कोई दूसरी दो राय नहीं है उस पे। उस वक्त जो जुल्म और सितम जो हुआ उस नैब के कानून से, वो जो मुशर्रफ साहब ने बनाया था, अपने आते ही उन्होंने कुछ 1.5-2 महीने के बाद ये कानून बना लिया था। आर्डिनेंस लाए थे, नैब आर्डिनेंस, और उसके जरिए ये अदारा बनाया था और उसका खालिस्तान मकसद नवाज शरीफ की पार्टी तोड़ना था। पार्टी तोड़कर सियासतदानों को अपने हक में, और उसमें बहुत कामयाब हुए। देखें उस वक्त मुशर्रफ ने काफली एक जमात बना ली जिसने अपनी हुकूमत बना ली थी मुशर्रफ के प्लेटफॉर्म के लिए। तो वो सारे का सारा कमाल, इसमें तो कोई शक नहीं है कि वो नैब का था। अगर नैब ना बनता तो शायद काफली कभी जमात ना बनती। खैर, अब इमरान खान के एक जाती मसले की बात करते हैं जिसपे शायद हमें बहस करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, शायद हमें बात करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। तो क्योंकि इमरान खान हमारे बच्चों की शादियों से लेकर, हमारी रस्म रिवाज से लेकर, हमारे जीने मरने से लेकर, कब्रों के हिसाब तक वो हमारे बारे में बात करता है। तो फिर हमारा भी राइट है, हमारा भी हक है कि हम भी इमरान खान साहब की इन चीज़ों के बारे में बात करें। इमरान खान ने जेल में कुरान मजीद मांगा है, लेकिन वो कुरान मजीद नहीं मांगा जो मैं और आप पढ़ते हैं, मेरी और आपकी वालदा पढ़ती हैं, मेरे और आपके बहन भाई पढ़ते हैं। वो कुरान पाक जो हमारे उस्ताद पढ़ते थे और वो कुरान पाक जो हर इंसान पढ़ता है, उन्होंने वो कुरान नहीं मांगा। वैसे तो ये इमरान खान का, जैसा मैं बता चुका हूँ, कि जाती मामला है, इस पर बात करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, लेकिन जैसे मैं बता चुका हूँ कि अगर इमरान खान साहब हमारी जिंदगी की हर चीज पर बात कर सकते तो हम भी कर सकते हैं। क्योंकि इमरान खान साहब जो है वो हर बात को, आपको याद है, इस्लामी टच दिया करते थे, मजहब को अपने सियासत के लिए इस्तेमाल करते थे।
اپنے آپ کو بہت بڑا عالم دین بنا کر پیش کرتے تھے. ان کا جب دل کرتا تھا وہ سیاستدان رہتے تھے، ان کا جب دل کرتا تھا وہ مرحوم عامر صاحب ہیں جو اللہ ان کو جنت ان کا اگلا سفر آسان فرمائے وہ بن جایا کرتے تھے. چونکہ معاملہ اجتماعی اصلاح کا ہے، اجتماعی شعور کا ہے، قوم کے بچوں کی سوچ کا ہے، اس لیے میں اس پہ ضرور بات کروں گا. عمران خان صاحب نے جیل میں عدالت کے ذریعے انگریزی قرآن مجید کا ترجمہ منگوایا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ترجمہ پڑھنا چاہتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ عالم اسلام کا سو کال لیڈر عمران خان قرآن مجید پڑھ ہی نہیں سکتا. ان کو قرآن مجید پڑھنا ہی نہیں آتا. جب اس امر کی اب تصدیق باقاعدہ ہو گئی ہے، ہم ریحام خان صاحبہ نے اپنی کتاب کے ذریعے انکشاف کیا تھا. ریحام خان صاحبہ بتاتی ہیں کہ میں نے عمران خان کو آیت الکرسی کا بتایا تو عمران خان نے کہا کہ مجھے آیت الکرسی کا نہیں پتا کہ آیت الکرسی کیا ہوتی ہے. اس وقت اس بات کا بڑا مذاق اڑایا گیا کہ یہ ریحام خان صاحبہ کس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کو آیت الکرسی کا نہیں پتا. لیکن سوال جب ان کو نہیں بتایا گیا تو پھر انہوں نے کہا کہ مجھے اس کا نہیں پتا، تو پھر مجھے پڑھنا بھی نہیں آتا اس کا. اور جب انہوں نے کہتے ہیں کہ جب گوگل سے آیت الکرسی کی تصویر ڈاؤن لوڈ کر کے خان صاحب کو بھیجنے کا جی کہ یہ آیت الکرسی ہے لیکن مجھے یہ پڑھنا نہیں آتا، یہ کون سی زبان ہے، یہ کس میں لکھا ہوا ہے، مطلب عربی میں ہوگی. پھر ریحام خان صاحبہ کہتی ہیں کہ ان کو انگلش ٹرانسلیشن والا دینا پڑا، وہ اس کو انہوں نے پھر پڑھا. یہ تب کی بات ہے جس وقت لوگ مذاق اڑایا کرتے تھے. لیکن ریحام خان کی باتوں کا، ریحام خان کی جو کتاب ہے نا، اگر اس کو آپ پڑھیں نا تو میرے خیال میں 99.9% اس میں جو چیزیں لکھی ہیں وہ ساری کی ساری ٹھیک ہے. 1% کا میں صرف اس لیے چھوڑ رہا ہوں، 1% کا بھی 99 درست قرار دے کر اس کا جو چھوڑ رہا ہوں اس لیے چھوڑ رہا ہوں کہ انسان سے غلطی ہو سکتی ہے. لیکن ایک ایک چیز آج ثابت ہو رہی ہے. اب جو عدالت کے ذریعے قرآن مانگا انہوں نے کہا جی عدالت جیل میں انہوں نے کہا جی کہ جیل میں تو ہر انسان قرآن پڑھتا ہے، جیل میں تو قرآن اویلیبل ہے، قیدیوں سے بہتر قرآن پڑھتا ہی کوئی نہیں ہے، قیدیوں کے پاس اور کرنے کے لیے ہوتا کیا ہے، تو قیدی وہاں جا کر قرآن پاک ہی پڑھتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ وہ تو ٹھیک ہے لیکن عمران خان صاحب کو پڑھنا نہیں آتا. جیل میں کہا گیا، عدالت میں کہا گیا کہ عمران خان صاحب کو قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا، اب وہ انگلش میں چاہتے ہیں تاکہ وہ قرآن پاک پڑھ سکے. اب یہاں پر مجھے ذرا یوتھ یہ بتائیں، ریاست مدینے کا نعرہ لگاتے ہیں، ووٹ حاصل کرتے ہیں، قوم کے بچوں کو اس کے پیچھے لگا کر دیوانہ بناتے ہیں، اور خود پریکٹیکل آپ کو قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا. مان لیا آپ شروع میں پلے بوائے تھے، یاشیاں کرتے تھے، آپ کو ان چیزوں سے لگاؤ نہیں تھا، آپ اسلامی نہیں تھے، لیکن جب آپ دعویٰ اسلامی ہونے کا کرتے تھے تو پھر ریاست مدینہ بھی بنانا چاہتے تھے، ہر بات میں ہر سیاسی معاملے میں اسلامی ٹچ بھی دیتے تھے، تو آپ نے اس پر کتنا عمل کیا تھا؟ خود کیوں قرآن پاک پڑھنا نہیں سیکھا اگر آپ کو نہیں آتا تھا؟ در عمران خان اصل میں ہر چمکتی چیز کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا تھا، جانتا تھا کہ مذہب پاکستانیوں کی کمزوری ہے، یعنی مذہب کے نام پر کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو نیازی صاحب ووٹ بھی اس طرح لینا چاہتے تھے اور وہ انہوں نے لیے، استعمال ہوئے. لیکن یہاں پر یہ مطلب بتاتا چلوں کہ خاتون اول سابق بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں وہ ہر کام اسلام کے ذریعے کرنا چاہتی ہیں اور ہر کام کو اسلامی عمران خان کو ٹچ، تو کم از کم عمران خان صاحب کو یہاں پر قرآن پاک پڑھنا سکھا دیتی کہ خان صاحب جب آپ جیل میں جائیں گے تو وہاں پر کیا کریں گے، وہاں پر تو انگلش ٹرانسلیشن والا قرآن پاک نہیں ہوگا، تو کم از کم تبھی پڑھا دیتی. لیکن شاید وہ بھی یہ کام نہیں کر سکی. چلے خیر کوئی بات نہیں. اب ذکر ہو رہا ہے بشرا بی بی کا، تو عمران خان کی جو بشرا بی بی ہیں محترمہ کالا جادو کرتے پکڑی گئی ہیں. کیا کالا جادو روحانیت میں اسلام میں حلال ہے؟ جس کے لیے عمران خان نے باقاعدہ القادر یونیورسٹی بنائی، وہ روحانیت کو پوری دنیا میں پھیلانا چاہتے تھے یونیورسٹی سے، لیکن کیا اس میں قرآن پاک جو ہے اس میں کسی جگہ پہ کالا جادو حلال ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے دنیا کی سب سے نیک اور پاک عورت وہ سب کچھ کر رہی تھی بقول عمران خان صاحب کے. پہلے تو صرف باتیں سنی تھی، محترمہ مخالفین پر جادو کرتی ہیں، صحافیوں پر کرتی ہیں، اور کنول شاہزیب جو صاحبہ تھی، شاہزب صاحبہ تھی، انہوں کی وہ معاونت کیا کرتی تھی. مخالف صحافیوں کے کپڑے کے ٹکڑے اور بال فراہم کرتی تھی. لیکن اب سب کچھ پنکی پینی کے ہاتھوں میں پکڑا گیا ہے. عمران خان کے گھر پر ریڈ کرنے والے، عمران خان کو گرفتار کرنے والے ڈی آئی جی عمران کشور صاحب بتاتے ہیں کہ تلاشی کے دوران ایک سلور پیالہ ملا. اس پیالے کو بشرا بی بی نے کھولنے سے منع کیا، کہا کہ آپ کا وضو نہیں ہے، یہ پاک چیز ہے، آپ اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. ڈی آئی جی صاحب نے کہا آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ میرا وضو نہیں ہے؟ عمران کشور صاحب بتاتے ہیں جب پیالہ کھولا گیا تو اس میں ہڈیوں کی راکھ تھی، تعویذ تھے. اب صاحب علم جانتے ہیں، ریسرچ کر سکتے ہیں کہ ایسے عوامل جو ہیں وہ صرف کالے جادو کے لیے استعمال کرتے ہیں.
نہ جانے وہ ہڈیاں کس کی تھی، بہرحال ثابت ہو گیا کہ ریاست کے معاملات میں کالے جادو کے ذریعے چلائے جاتے تھے۔ تاحال ایک سیاسی جماعت کا کالے جادو کے سر پر چل رہی تھی، لیکن کیونکہ اب وہ سارا سامان پکڑا گیا، بشرا بی بی کا تو اب نہ جماعت رہی نہ حکومت رہی، بلکہ یوں کہیں کہ ایک بہت بڑی سیاسی جماعت کالے جادو کی وجہ سے تباہ ہو گئی۔ عمران خان پابند سلاح ہو گیا، کیونکہ عمران خان صاحب کے جو مرشد ہیں وہ 2 نمبر نکلے ہیں۔ اچھا جی، وہ ہڈیاں کس کی تھی؟ اب یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے، کیا کوئی وہ جانی ہڈیاں تھی؟ کسی جانور کی ہڈیاں تھی، کسی بچے کی ہڈیاں تھی، کسی بڑے کی ہڈیاں تھی، کچھ اسپیشل جانور کی ہلتی تھی، اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے تھے اس وقت کہ بشرا بی بی جو ہے وہ زندہ جانوروں کو جلاتی ہے۔ کہاں کی انسانیت ہے کہ آپ زندہ جانور کو جلائیں اور اس کو تکلیف دیں، کیونکہ اس کے بغیر جادو مکمل نہیں ہوتا، اور لوگوں پر اپنی وہ کیا اسے کہتے ہیں ہیبت بٹھانے کے لیے آپ کو اس قسم کے کام کرنے پڑتے ہیں کہ لوگ یہ سوچیں گے کہ یار یہ تو واقعی بڑا پہنچا ہوا پیر ہے، اور اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو پھر ظاہر ہے لوگ نہیں سمجھیں گے کہ آپ پہنچے ہوئے پیر نہیں ہیں۔ یہ سب کچھ کیا جاتا تھا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ کی ذات ہدایت دے جی، بشرا بی بی کو بھی، عمران خان صاحب کو بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کو سیدھے رستے پر چلائے۔ عمران خان صاحب عمر کے جس حصے میں اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ان شیطانی کاموں سے اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو بچائیں، ہماری دعا ہے ایک انسان ہونے کے ناطے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے، زندگی میں انہوں نے جو کیا سو کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو آخر میں اب ہدایت دے دے، یہی ہماری دعا ہے ان کے لیے۔ اور آپ کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہماری آپ سے ریکویسٹ پھر وہی ہے کہ ایک تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک ضرور کریں، کمنٹ ضرور کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اس بات کا جواب ضرور دیں، کیا بشرا بی بی واقعی ہی جادو سے عمران خان کی حکومت چلاتی رہی؟ اس پر آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔